बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र अपोजिशन इत्तेहाद पीडीएम का। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने कहा है कि पीडीएम का फैसला है कि कोई मुज़ाकरात नहीं किए जाएंगे और मुस्लिम लीग नून के कायद पूरी तरह इस मौक़िफ़ के साथ खड़े हैं। एक बयान में मरियम नवाज ने कहा कि किसी तरह के मिनी या ग्रैंड डायलॉग की बातें बेमानी हैं। जाली और कठपुतली हुकूमत को किसी तरह का एनआरओ नहीं मिलेगा। ये पूरी कौम का फैसला है। जमीयत उलमा इस्लाम फे ने मौलाना फजलुर रहमान पर तनकीद करने वाले सीनियर रहनुमाओं मौलाना मोहम्मद खान शेरानी और हाफिज हुसैन अहमद समेत 4 अरकान को पार्टी से निकाल दिया है। JUI के सीनियर रहनुमाओं को निकालने का फैसला जमात की मरकजी मजलिस आमिला ने किया। मजलिस आमिला ने पार्टी की नज़्म व ज़ब्त कमेटी की सिफारिशात पर मुत्तफ़िक़ा फैसला किया है। मजलिस आमिला ने कहा कि अगर कोई रहनुमा वजाहत करता है, मुआफ़ी मांगता है तो कमेटी फैसला करने में बाइख्तियार होगी। निकाले गए दीगर रहनुमाओं में मौलाना गुल नसीब खान और मौलाना शुजाउल मुल्क भी शामिल हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के तर्जुमान ने कहा है कि पार्टी फैसलों से इनहराफ करने पर रहनुमाओं को पार्टी से निकाला गया है। तर्जुमान के मुताबिक जमात से खारिज किए गए अफराद के बयानात और राय का पार्टी से कोई ताल्लुक नहीं होगा। जमात से निकाले गए अफराद के फैसले की कॉपीज भिजवा दी गई हैं। एक इंटरव्यू में JUI से निकाले जाने वाले हाफिज हुसैन अहमद ने कहा है कि JUI के बानी रहनुमाओं की रुकनीयत डिक्टेटरशिप से ख़त्म की गई है। जमहूरियत के दावेदार अपनी जमातों में जमहूरियत बर्दाश्त नहीं करते। जहां किसी लीडर की शान के खिलाफ बात की जाए उसकी रुकनीयत ख़त्म कर दी जाती है। हमारे चारों जो साथी जिनको आज एक फैसले के ज़रिए डिक्टेटरशिप के तहत जमात से फारिग करने की बात की गई है, वो सीनियर मोस्ट और बानी अरकान में से हैं। और यही जो बदकिस्मती है, जमहूरियत सारी दुनिया में चाहिए, उसके लिए जद्दोजहद करेंगे, लेकिन अपने पार्टी के अंदर सिर्फ हम ही रहेंगे। और अगर किसी के ख़िलाफ़ शाह ने यानी डिक्टेटर के ख़िलाफ़ कोई बात की आपने, तो ख़त्म हो गई बात। विफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा है कि PDM के सरबराह के खिलाफ उनकी अपनी ही पार्टी में तहरीक शुरू हो चुकी। मौलाना फजलुर रहमान को पार्टी के मोहतरम रहनुमाओं ने बेनकाब कर दिया। शिबली फराज ने कहा कि PDM की तहरीक दम तोड़ रही है, उनकी हिकमत अमली में तज़ादात है। कोई इस्तीफा देना चाहता है, कोई नहीं। ये वक्त हमने कोई नहीं उनसे चुना, उनकी अपनी पार्टी में जो बगावत हुई है और एक ऐसे मुहतरम उनके जो लीडरान हैं जो कि पूरे पाकिस्तान के लेवल पे जाने पहचाने जाते हैं, उन्होंने ही अपने लीडर को एक्सपोज कर दिया है। PDM की जो मूवमेंट थी वो तो वैसे ही अपने दम तोड़ रही है। स्ट्रेटजीज़ हैं जिसमें तज़ादात हैं, इनमें कोई इस्तीफ़े देना चाह रहा है, कोई नहीं देना चाह रहा। तो उसमें तो जब आपकी तहरीक का जो सदर है जो कि मौलाना फजलुर रहमान है, वही अगर डिस्क्रेडिट हो जाए तो फिर तो वो मुहिम जो है तो वो बैठ ही गई। जमीयत उलमा इस्लाम के अमीर मौलाना फजलुर रहमान ने कहा है कि पार्टी से निकाले गए मौलाना मोहम्मद खान शेरानी अपने बयान से बेनकाब हुए हैं। उनके जिस बयान को कुछ हलकों में कबूलियत मिल रही है वो JUI के नजरिए से इनहराफ है। PTI हुकूमत समेत कई कुव्वतें मौलाना शेरानी की हिमायत कर रही हैं। एक तरफ जहां अपोजिशन इख्तलाफात का शिकार है, दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहादी भी कुछ नाराज नजर आ रहे हैं। मरदमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात के बाद हुकूमत में रहा जाए या अलग हो जाए, MQM पाकिस्तान फैसले के लिए अवाम से रुजू करेगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि जिस शहर से 2.5 करोड़ से ज्यादा शनाख्ती कार्ड जारी हो चुके, उसकी आबादी को 1 करोड़ 60 लाख दिखाया गया है। कराची में और सिंध के शहरी इलाकों में जो मर्दमशुमारी हुई है, अदालतें भी इसके हवाले से फैसला दे सकती थी। यहाँ पर वोटर्स और शनाख्ती कार्ड तकरीबन 2.5 करोड़ इस शहर से जारी हुए हैं और आबादी 1 करोड़ 60 लाख दिखाई गई है। उसको गलत साबित करने के लिए किसी दोबारा मर्दमशुमारी की नहीं, वो इतने बड़ी सबूत मौजूद हैं कि यहाँ पर आबादी को गलत बल्कि आधा दिखाया गया है। हम ये मुतालबा तो नहीं कर रहे ना कि हमसे किए गए वादे के मुताबिक
کابینہ میں ہمارے ایک فرد کا اضافہ ہونا چاہیے. یہ مطالبہ پہلے دن سے بھی ہمارا نہیں تھا. ہم سے کہا گیا تھا کہ آپ کی کابینہ میں موجودگی حکومت کو مستحکم کرنے کا باعث بنے گی. اس عوامی مطالبے کے لیے عوام سے ہم نے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے. دوسری جانب سندھ حکومت کے ترجمان مرتضی وہاب نے کہا ہے کہ جب تک ایم کیو ایم حکومت سے نہیں نکلتی سڑکوں پر نکلنے کی کوئی اہمیت نہیں. ایم کیو ایم لالی پاپ نہ دے بلکہ صوبے کے عوام کو بتائے کہ ان کے ساتھ ہے یا نہیں. ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی صاحب پریس کانفرنس میں کہتے ہیں کہ ہم سڑکوں پہ آ جائیں گے. او بھائی سڑکوں کو چھوڑو, کابینہ سے نکلو, تم حکومت کا حصہ ہو. کب تک یہ لالی پاپ دو گے لوگوں کو؟ مکس سگنل نہیں دے سکتے. آپ کو فیصلہ کرنا ہے آپ صوبہ سندھ کی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں کہ نہیں کھڑے. گورنر سندھ عمران اسماعیل نے کہا ہے کہ ممکن ہی نہیں کہ ایم کیو ایم حکومت اتحاد سے الگ ہو جائے. مردم شماری کا مسئلہ جلد از جلد حل کر لیا جائے گا. 2023 کے انتخابات سے قبل نئی مردم شماری کرا لی جائے گی. ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ ایم کیو ایم حکومت سے باہر چلی جائے یا ساتھ چھوڑ دے الائنس کا. جو ایم کیو ایم اس وقت ڈیمانڈ کر رہی ہے وہ سرن جائز ہے. خود تحریک انصاف کے اندر سے بھی یہی بات ہو رہی ہے, وزیر اعظم سے بار بار جا کے یہ بات کی گئی ہے. تو اس کو انشاءاللہ پراپرلی ہینڈل کر لیں گے. یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گا کہ بہت جلد یہ ایشو بھی ریزالو ہو جائے گا. کوئی اتنی بڑی چیز اس میں نہیں. ہم اس کی تیاری کریں گے کہ 2023 کے انتخابات سے پہلے مردم شماری کے نئے عمل کو پورا کر لیا جائے. ملک میں اس ہفتے آٹا, چینی اور انڈے پھر مہنگے ہو گئے. ادارہ شماریات کے مطابق ایک ہفتے میں مہنگائی میں 0.11% اضافہ ہو گیا. ایک ہفتے کے دوران چینی اوسط 13 پیسے فی کلو مزید مہنگی ہو گئی, جس کے بعد ملک میں چینی کی اوسط قیمت بڑھ کر 82 روپے 6 پیسے فی کلو ہو گئی. ایک ہفتے میں ٹماٹر 8 روپے 29 پیسے فی کلو مہنگا ہوا. انڈے فی درجن 6 روپے 26 پیسے مزید مہنگے ہو گئے. ادارہ شماریات نے ملک میں ہفتہ وار مہنگائی پر رپورٹ جاری کر دی. آٹے کا 20 کلو کا تھیلا 5 روپے 53 پیسے مہنگا ہو گیا. گھی, کوکنگ آئل, تازہ دودھ, مٹن, بیف, گڑ کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوا. آلو 6 روپے 71 پیسے, پیاز 3 روپے 95 پیسے فی کلو سستا ہوا. مرغی 15 روپے 68 پیسے فی کلو سستی ہوئی. ڈونکی کنگ بھی نئے سال کے استقبال کے لیے تیار ہے. نئے سال کی خوشیاں ڈونکی کنگ کے ساتھ منائیں. ڈونکی کنگ کا اس موقع پر کیا پیغام ہے آپ کو دکھاتے ہیں. ڈونکی راجا ڈونکی راجا ڈونکی راجا ڈونکی راجا آزاد لگ رہی ڈونکی راجا ڈونکی راجا ڈونکی راجا اب بجے گا سب کا باجا. 2020 بیت گیا, 2021 ہے آنے والا. 20 کے غم بھلائیں, 21 کی نئی شروعات کریں. ڈونکی کنگ اپنے چاہنے والوں کے لیے نیا پیغام لے آیا. زور لگا کے زور لگا کے دوستو 2020 کو دھکا لگا رہا ہوں. بڑا دکھ دیا اس سال نے. آپ بھی زور لگائیں تاکہ یہ 31 دسمبر کو گڈ بائے ہو جائے. چلیں ٹائم بڑا کم رہ گیا ہے, مل کے دھکا لگاتے ہیں. تو جناب آپ بھی ڈونکی کنگ کے ساتھ قدم سے قدم ملائیں. 31 دسمبر 2020 کو گڈ بائے کریں اور 2021 میں نئی کامیابیوں کے لیے خود کو تیار کریں. باجوڑ میں یوم قائد اعظم کے موقع پر 3 کلومیٹر طویل سبز ہلالی پرچم کے ساتھ ریلی نکالی گئی. ریلی تحصیل برنگ سے شروع ہو کر برنگ ٹاپ پر اختتام پذیر ہوئی. ریلی کے شرکاء نے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے. پاکستان سمیت دنیا بھر میں مسیحی برادری کو کرسمس مبارک. کراچی, لاہور, پشاور اور کوئٹہ سمیت دیگر شہروں میں تقریبات منعقد کی گئیں. خصوصی عبادات میں ملک و قوم کی خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی گئیں. کرسمس کیک سے منہ میٹھا کرایا گیا. کرسمس ٹری کو خوبصورتی سے سجایا گیا. بچے سانتا کلاس بن گئے. مسیحیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے کرسمس کے پیغام میں اقوام عالم پر زور دیا ہے کہ کورونا ویکسین سب کے لیے ہونی چاہیے. ویٹیکن سٹی سے جاری پیغام میں پوپ نے کہا کہ کورونا سے دوچار تاریکی اور بے یقینی کی فضا میں ویکسین کی تیاری سے امید کی کرن پھوٹی ہے. امیر جماعت اسلامی سراج الحق حکومت اور حکومت مخالف اتحاد PDM دونوں سے ناراض.
گجرانوالہ میں جلسے سے خطاب میں کہا کہ آج عمران خان اعتراف کرتے ہیں کہ تیاری نہیں ہے، انہیں تیاری کے لیے دوبارہ پرائمری اسکول میں بٹھایا جائے۔ پی ڈی ایم بند گلی میں آ گئی ہے۔ جنگ اور جیو کے تجزیہ کار سینئر صحافی مظہر عباس کی اہلیہ کی تدفین وادی حسین قبرستان میں کر دی گئی۔ ارم عباس کی نماز جنازہ امام بارگاہ یسرب ڈیفنس میں ادا کی گئی، جس میں سینئر صحافیوں، سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ ارم عباس کا گزشتہ روز انتقال ہو گیا تھا۔ نیو یارک کے مجسمہ آزادی سے بڑا سیارچہ آج زمین کے مدار کی طرف سے گزرے گا۔ امریکی خلائی ادارے ناسا کے مطابق یہ سیارچہ تقریباً 22,000 میل کی رفتار سے سفر کرتا ہوا گزرے گا۔ سیارچہ زمین کے مدار سے 1.9 ملین میل کے فاصلے پر ہے۔